علامہ شہید کے لہو سے لے کر ڈاکٹر عادل خان کے لہو تک ہم نے سینکڑوں جانوں کو گنوایا، لیکن انشاءاللہ ضرورت پڑی خود بھی اپنی جانوں کو نشاور کر دیں گے، لیکن حضرت صحابہ کے پناہ جانے دیں گے اور صحابہ کی امت کے لیے میدان عمل میں آنے کے لیے تیار ہو، آئینی قانونی کی بجائے کرنے کے لیے تیار ہو، ان کی تقدیس کا نعرہ لگانے کے لیے تیار ہو، انشاءاللہ سب گریزاں ہوگی آخر جلوائے خورشید سے اور یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔ واہ گرو داوان، الحمدللہ۔